نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma, Surah Al-Baqarah, Ayat number 23, Raku number 23, Ayat number 183. Ya ayyuhallazina amanu, e logo, ya ayyuha, harufe nida mein se hai, calling words, harufe nida, e logo, Allazina wo log jo amanu iman lae. Kutiba. Likha hai nahi. Lik diya gaya hai. Fu'ila. Lik diya gaya hai. Alaykum upar tumhare. Kutiba ka matlab hai. Lik diya gaya hai. Ye lafzi matlab hai. لیکن اس کو بامحاورہ کریں گے تو اس کا مطلب ہے فرض کیا کیا یعنی اللہ نے جو چیز لکھ دی ہے وہ کیا ہوتی ہے وہ فرض لکھ دیا گیا ہے اوپر تمہارے بریکٹ میں لکھ دیجئے فرض کیا گیا ہے اوپر تمہارے الصیام روزے کما طرح جو کتبا لکھا گیا فرض کیا گیا علی الذین علا اوپر الذین ان لوگوں کے جو من سے قبلکم پہلے سے تمہارے یہ کیوں فرض کیا گیا ہے لعلکم تاکہ یا شاید تم تقون تم تقوی کرو تم پرہیزگاری کرو تم بچو تم ڈرو ایام معدودات دن گنے جاننے والے عدد عدد کا مطلب گننا شمار کرنا کاؤنٹ معدودات گنے جاننے والے شمار کیے جاننے والے اور جو شمار کر لیے جاتے ہیں جو گنے جاتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں چند تھوڑے دن گنے جانے والے چند تھوڑے فامن پس جو کانا وہ ہو منکم تم میں مریضن کوئی مریض یا ایک مریض او یا علا اوپر سفر کسی سفر کے یا ایک سفر کے فعدتن پس تعداد پس گنتی من ایام اخر دنوں میں سے اخرا دوسرے پس تعداد پس گنتی دنوں میں سے دوسرے و اور علا اوپر الذین ان لوگوں کے جو یا وہ لوگ جو یطیقونہ وہ طاقت رکھتے ہیں اس کی رکھتے جمع کیوں ہے کیونکہ واؤنون جمع کی علامت ہے اور وہ کہاں سے ہیں یا وہ طاقت وہ قدرت وہ استطاعت وہ صلاحیت رکھتے ہیں اس کی فدیتن فدیہ بدلہ طعام مسکین کھانا مسکین کا کھانا مسکینن کسی یا ایک مسکین کا سو فدیہ کیا ہوگا کسی ایک مسکین کو کھانا کھلا دینا
فَمَنْ بَسْ جُو تَتَوَّعَ خوشی سے کرے, مرضی سے کرے, خوشی سے کرے, رغبت کرے, خیرن بھلائی کی, فَهُوَا بَسْ وَوْ خَيْرُ اللَّهُ بہتر ہے, لَهُ واسطے اس کے, وَا اور ان اگر تصومو تم روزہ رکھو, اور اگر تم روزہ رکھو, خیرن بہتر ہے, لکم واسطے تمہارے, ان کنتم تعلمون اگر ہو تم, تم جانتے, تم علم رکھتے. شہرو مہینہ, شہرہ مہینہ, رمضان رمضان کا, الذی وہ جو, انزل اتارا گیا, فیہ القرآن اس میں قرآن, مہینہ رمضان کا, کون سا والا, وہ جو اتارا گیا اس میں قرآن, ہدل للناسی ایک ہدایت لیے یا واسطے لوگوں کے, وبیناتن اور روشن نشانیاں, من الہدا ہدایت میں سے, والفرقان اور فرقان, فمن پس جو, شاہدا پائے, یا پس جس نے پایا, جس کو ملا, منکم تم میں سے, الشہر اب پہلے کوئی مہینہ تھا, اب یہ کون سا مہینہ بن گیا جس کا پہلے ذکر ہوا ہے, وہ خاص مہینہ, پس جسے وہ ملا یا جو وہ پائے تم میں سے اس مہینے کو, فلیصم, فا کا مطلب پس, لام تاکید کے لیے چاہیے, یا سے مطلب وہ کیا کرے, پس چاہیے وہ روزہ رکھے, ہو اس کا, فلیصم ہو, پس چاہیے وہ روزہ رکھے اس کا, ہو کی ضمیر رمضان کے مہینے کی طرف منتقل ہو رہی ہے. وا اور من جو, کانا وہ ہے, مریضن کوئی مریض, یعنی کسی بھی مرض میں مبتلا ہے اور وہ ایک مریض ہے, او علی سفرن یا اوپر کسی سفر کے, فعدتم من ایام اخر, پس گنتی یا تعداد پوری کرنا دنوں میں سے دوسرے, یوم کی جمع ایام, یرید اللہ را واو دال, ارادہ اسی سے ہے, وہ چاہتا ہے, وہ ارادہ کرتا ہے اللہ, بکم ساتھ تمہارے, الیسرا آسانی یا سہولت کا, وَلَا يُرِيدُ اور نہیں وہ چاہتا, نہیں وہ ارادہ کرتا, بِكُمُ الْعُسْرَ ساتھ تمہارے, تنگی عسرت مشکل کا, وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ اور تاکہ تم مکمل کرو, تکمیل کرو, پورے کرو, تعداد گنتی, ولتکبر اللہ اور تاکہ تم بڑائی بیان کرو,
کبریائی کرو اللہ کی علا اوپر ما جو ہداکم ہدایت دی تم کو ولعلکم اور تاکہ یا شاید تم تشکرون تم شکر کرو وا اور اذا جب سألک سین حمزہ لام اور جب سوال کریں تجھ سے اور جب پوچھیں تجھ سے عبادی بندے میرے بندے میرے عنی عن اور چھوٹیا عن کا مطلب ہے بارے میں about میرے بارے میں اور جب سوال کریں تجھ سے بندے میرے عنی میرے بارے میں فانی پس بے شک میں آپ دیکھیں یہاں پہ لگاتار چھوٹی آ رہا عبادی عنی فانی چھوٹی آ متکلم کی جگہ یوز ہو رہا ہے میں کے لیے آ رہا ہے بندے میرے میرے بارے میں مجھ سے پس بے شک میں کیسا ہوں قریب قریب ہوں قریب کون سا ہوتا ہے قوف رابع قرب والا اجیبو میں جواب دیتا جواب دینا پلٹنا رجوع کرنا رسپونڈ کرنا میں جواب دیتا ہوں دعوت الداعی دعوی پکار کا داعی کون ہوگا پکارنے والا میں جواب دیتا ہوں پکار کا پکارنے والے کی اذا جب دعانی یہاں پہ یا کی جگہ زیر آ رہی ہے دعانی وہ پکارتا ہے مجھ کو میں جواب دیتا ہوں پکار کا پکارنے والے کی جب وہ پکارتا ہے دعانی مجھ کو تو پھر تم کیا کرو فَلْيَسْتَجِيبُ فا کا مطلب پس لام کا مطلب تاکید چاہیے یا وہ جواب دو رسپونڈ کرو اور سین اور تا کوشش کے لیے واو الف جمع کے لیے بس چاہیے کہ تم جواب دینے کی کوشش کرو بس چاہیے کہ تم بھی رجوع کرنے پلٹنے توجہ دینے دھیان کرنے یا جواب دینے کی کوشش کرو لیے یا واسطے میرے والیؤمنو اور چاہیے کہ وہ ایمان لے آئے فلیستجیبوا لی بس چاہیے کہ وہ جواب دیں میں نے تم کر کے بول دیا تم نہیں بولا جائے گا وہ ہے فلیستجیبوا بس چاہیے کہ وہ جواب دیں وہ پلٹیں وہ رجوع کریں وہ رسپونڈ کریں ان سب چیزوں کی کوشش کریں واسطے میرے والیؤمنو اور چاہیے کہ وہ ایمان لے آئیں اور چاہیے کہ وہ ایمان لے آئیں بی ساتھ میرے یہ کیوں کریں لعلہم شاید اور دوسرا مطلب تاکہ وہ سو دیٹ دے تاکہ یا شاید وہ یرشدون روشین دال رشد کہتے ہیں ہدایت کو یا کا مطلب وہ واونون جمع کے لیے وہ ہدایت پائیں وہ رشد یا ہدایت پائیں احلا حلال کر دیا گیا ہے لکم واسطے تمہارے لیلت الصیام الرفث راتوں کو رمضان کی
راتوں کو روزوں کی، حلال کر دیا گیا ہے واسطے تمہارے لیلۃ الصیام راتوں کو روزوں کی، الرفث رفث تعلق، الی طرف، نسائکم تمہاری عورتوں کے۔ یہ کیوں حلال کیا گیا ہے؟ ہن وہ عورتیں، کون سی عورتیں؟ نسائکم، ہن وہ عورتیں، لباس لکم ایک لباس ہیں، ایک لباس ہیں، لامبا سا ڈھانپنا، کور کرنا، لپیٹنا، ایک لباس ہے واسطے تمہارے، وانتم اور ہو تم، لباس لہن ایک لباس واسطے ان عورتوں کے، وہ عورتیں وہ ایک لباس ہے واسطے تمہارے، اور ہو تم ایک لباس واسطے ان کے۔ علم اللہ جان لیا اللہ نے، انکم کہ بے شک تم، کنتم تھے تم، تحتانونا تم خیانت کرتے تھے، بے شک تم تھے تم، تم خیانت کرتے تھے، انفسکم نفسوں سے، جانوں سے تمہاری، یعنی تم لوگ دلوں دلوں میں خیانتیں کر رہے تھے، اللہ کو لگ پتا گیا ہے، بے شک تم تھے تم، تم خیانت کرتے تھے نفسوں میں، جانوں میں تمہاری، فتاب علیکم پس توبہ قبول کی، متوجہ ہوا، رجوع کیا، پلٹا اوپر تمہارے، وعفا اور درگزر کیا، عنکم تم سے، فالآن آنا کہتے ہیں اب، ناؤ پس اب، باشروہن مباشرت کرو، جسمانی تعلق قائم کرو، مباشرت کرو، جسمانی یا ازواجی تعلق قائم کرو ان سے، یا مباشرت کرو ان سے، وابتغو اور تلاش کرو، ما جو کتب اللہ لکم لکھ دیا اللہ نے واسطے تمہارے، وَكُلُو اور تم کھاؤ، اجتماعی طور پہ بہت سو کو امر دیا جا رہا ہے نا، تم کھاؤ، وَشْرَبُو اور تم پیو، کب تک؟ حَتَّى یہاں تک کہ، يَتَبَيَّنَ بَيَانٌ ظاہر ہونا، کھلنا، بیان بھی اسی سے، یہاں تک کہ وہ ظاہر ہو جائے، وہ کھل جائے، نمایاں ہو جائے، واضح ہو جائے، ظاہر ہو جائے، ہائی لائٹ ہو جائے، لَكُمْ واسطے تمہارے، الْحَيْتُ دھاگا، حیط کہتے ہیں دھاگے کو، حیات کہتے ہیں دھاگے والا درزی، الْحَيْتُ الْأَبْيَضُ دھاگا سفید، من الخیط الاسودی سیاہ دھاگے سے، حجر اسود کس رنگ کا ہے؟ سیاہ ہے نا، اب اسود کا مطلب یاد رہے گا آپ کو۔ اور روزے کون سے ہیں؟ ایام بیض کے روزے، سفید چمکدار چاند، یہاں تک کہ وہ ظاہر ہو جائے، وہ واضح ہو جائے، وہ نمایاں ہو جائے واسطے تمہارے، دھاگا سفید سے، دھاگا سیاہ، یعنی سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے کھلم کھلے طور پر تمہیں واضح ہو جائے، من الفجری فجر کے وقت،
अच्छा यहां तक तो तुम खाओ पियो फिर क्या करो सुम्मा फिर अतिम्मो तुम पूरा करो तुम तमाम करो असियामा रोजे को इला लैली तरफ रात के वाला तो बाशिरु हुन्ना और ना तुम मुबाशरत करो अजवाजी या जिस्मानी ताल्लुक कायम करो उन औरतों से कब वअन्तुम और हो तुम आकिफूना आइन काफ फा शरई इस्तिला में एतकाफ इसी से है आकफा का मतलब है दुनियावी कामों से दुनियावी धंधों से दुनियावी मसरूफियात से कट के अलग हो जाना बाकी चीजों को रोल ऑफ करके पैक ऑफ करके एक साइड पर रख देना और उन धंधों से अलग होके अल्लाह की इबादत के लिए मुख्तस करके कट के अलग हो जाना और हो तुम एतकाफ करने वाले आकिफ आकिफून फिल मसाजिद बीच मसाजिद किसकी जमा है मस्जिद मस्जिद का रूट वर्ड है सीन जीम दाल सजदा मस्जिद सजदे की जगह इसम जर्फ जमा और इसम जर्फ मकां ये क्या है इसम जर्फ मकां है सजदे की जगह बीच मस्जिद के और हो तुम्हें तकाफ करने वाले बीच मस्जिदों के तिल का ये हुदूदुल्लाही हदें हैं हद की जमा हुदूद ये हदें हैं अल्लाह की फला पसना तकरबूहा कफराबा तुम करीब जाओ हा इसके हदूद फिर क्या है मोनस इसके लिए इसम इशारा भी कौन सा दिया गया जालिका नहीं तिल का और इसके लिए जमीर भी कौन सी दी गई है हु नहीं हा ये हदें हैं अल्लाह की पसना तुम करीब जाओ उसके कजालिका इसी तरह युबय्यिनुल्लाहु वो बयान करता है अल्लाह आयातिही आयात उसकी आयात की तीन मानी दोहरा लीजिए कुरान में आयत का लफ्ज आता है तो उसका मतलब अल्लाह के कुरान के जुमले अल्लाह की बातें कुरान की आयत आयत का मतलब अल्लाह की निशानियां और अल्लाह के मुजजात इसी तरह वो बयान करता है वो जाहिर करता है वो वाजे करता है अल्लाह आयत निशानियां मुजजात उसके लिन्नासी वास्ते लोगों के लअल्लहुम यत्तकून ताकि वो तकवा करें वो बच जाएं वो डर जाएं वो परहेजगारी करें वला और ना ताकुलू तुम खाओ और ना तुम खाओ अम्वालकुम माल तुम्हारे बैनकुम बैन किसको कहते हैं दरमियान दरमियान तुम्हारे यानी अमंगस्ट यू एक दूसरे के दरमियान आपस में और ना तुम खाओ माल तुम्हारे दरमियान तुम्हारे बिल बातिली साथ बातिल के हक का ऑपोजिट बातिल है और ना तुम खाओ माल तुम्हारे साथ बातिल के वतुदुलू किसी चीज को गिराना पेश करना और तुम गिराते हो तुम डालते हो तुम पहुंचाते हो बिहा साथ इसको एलल हुक्कामी तरफ हुक्काम के ये हमारी तुम्हारे जो हाकिम है ना तुम्हारे जो बॉसेस हैं उनको तुम ये मालों की डालियां और ये फल शल डालते हो और फेंकते हो हाँ वतुदलू बिहा इलल हुकाम और तुम डालते हो गिराते हो पहुंचाते हो
ساتھ اس کے طرف حکام کے. یہ رشوتوں کی ڈالیاں کیوں ڈالتے ہو؟ لِتَأْكُلُوا, تاکہ تم کھا لو. فریقن, ایک حصہ, تاکہ تم کھا لو. فریقن, ایک حصہ, من اموال الناس, مالوں میں سے لوگوں کی. حاکموں کو جو یہ پھلوں کی ڈالیاں بھیجی جاتی ہیں اور پیٹیاں بھیجی جاتی ہیں اور رشوتوں کے تحفوں کے جوڑے بھیجے جاتے ہیں, وہ کیوں ہوتا ہے؟ اس باس کو خوش کر کے کسی اور کا حق مار لیا جائے, یہی ہوتا ہے نا. یہی چیز اللہ فرما رہے ہیں, تاکہ تم کھا لو ایک حصہ مالوں میں سے لوگوں کے. کیسے کھاؤ؟ بالاسم, سات گناہ کے, سات گناہ کے. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, اور ہو تم جانتے ہو. يَسْأَلُونَكَ, وہ سوال کرتے ہیں آپ سے, کا کی ضمیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. وہ سوال کرتے ہیں, وہ پوچھتے ہیں آپ سے, اَنِ الْأَهِلَّةِ, حلال. میں نے آپ کو بتایا تھا ہلال کا مطلب حلام لام, پکارنا. ہلال اس چاند کو کہتے ہیں, پہلی کا وہ چاند جب وہ نکلتا ہے تو لوگ ایک دوسرے کو اس کی خبر کے لیے اور خوشی میں ایک دوسرے کو پکارتے ہیں. وہ سوال کرتے ہیں آپ سے ہلال یا چاند کے بارے میں. قل, کہہ دیجئے, ہیا, وہ, مواقیتو, اوقات یا وقت والا. اوقات کا طریقہ یا وقت والا, لِلنَّاسِ, واسطے لوگوں کے. یعنی یہ جو چاند ہے اس کا گھٹنا بڑھنا لوگوں کے لیے کیا بن رہا ہے؟ یہ وقت کا طریقہ, وقت کا ذریعہ, اوقات کے تعین کا ذریعہ بن رہا ہے. لِلنَّاسِ, واسطے لوگوں کے. وَالْحَجِّ, اور حج کے. وَلَيْسَ الْبِرُّ, اور نہیں ہے نیکی, بَرَّارَا, وسیع پیمانے پر کی جانے والی نیکی, اور نہیں ہے نیکی, بِأَن, ساتھ یہ کہ, تَأْتُ الْبُيُوتَ, بُيُوت, بیت کی, گھر کی جمع ہے, بَيْتُ اللَّهِ, بَيْتُ الْمَقْدَسِ, یاد رہے گا بَيْت, بَيُوت اس کی جمع ہے. اور نہیں ہے نیکی, ساتھ یہ کہ, تم آؤ, حمزہ تا یا تا تو, تم آؤ, البیوتا, گھروں میں, من سے, ظہورہا, ظہارا, پشت, پیٹ, پیچھے سے اس کے. پشت کہاں ہوتی ہے؟ فرنٹ پہ ہوتی ہے, بیک پہ ہوتی ہے, ہے نا. ظہورہا, پیچھے سے, پیٹھوں سے, بیک سے اس کے. ہاں کی ضمیر یہاں کس کی طرف جا رہی ہے؟ بیوت, گھر کی طرف. اور نہیں ہے نیکی, ساتھ یہ کہ, تم آؤ گھروں میں, پیچھے سے اس کے. وَلَاكِنَّ الْبِرَّ, اور لیکن نیکی, مَنِ اتَّقَى, جو تقویٰ کرے, جو ڈرے, یا جس نے پرہیزگاری کی. یعنی یہ کوئی نیکی کا پیمانہ نہیں ہے کہ تم اپنے گھروں میں فرنٹ ڈور سے نہیں بیک ڈور سے آؤ. یہ انشاءاللہ میں تفصیل میں بتاؤں گی. اور اصل نیکی کیا ہے؟ اللہ کا تقویٰ. تو پھر اب کیا کرو؟ وَأْتُ الْبُيُوتَ, تم آؤ. وَأْتُ, تم آؤ, الْبُيُوتَ, گھروں میں, مِنْ أَبْوَابِهَا, جیسے بیت کی جمع بیوت, باب کی جمع ابواب, مسجد کی جمع مساجد. ابوابہا, دروازوں میں سے, ہا اس کے. یہاں پہ ظہورہا میں اور ابوابہا میں دونوں میں ہا کس کے ساتھ ہے؟ گھر کے ساتھ. اور تم آؤ گھروں میں, دروازوں سے اس کے. اور آتے ہوئے کیا کرو؟ واتقوا اللہ, اور تقویٰ کرو اللہ کا, اور ڈرو اللہ سے. کیوں ڈروں؟ کیوں, یہ نہ ترجمے میں لکھ لیا کریں کیوں ڈروں, کیوں
یہ ترجمے کا حصہ نہیں, یہ تمہیں سمجھانے کے لیے کہتی ہوں. لعلکم تفلحون, تاکہ تم, شاید تم, تم فلاح پاؤ. وقاتلوا, اور تم لڑو, تم جنگ کرو, تم لڑو, تم قتال کرو. کس میں؟ فی سبیل اللہ, بیچ راستے میں اللہ کے. کن سے لڑے؟ الذین, ان لوگوں سے جو, یقاتلونکم, وہ جنگ کرتے ہیں, وہ قتال کرتے ہیں, وہ لڑتے ہیں. کن سے؟ قم, تم سے. اور تم جنگ کرو, تم قتال کرو بیچ اللہ کے راستے میں ان لوگوں سے جو وہ لڑتے ہیں یا جنگ کرتے ہیں تم سے. اور کیا نہ کرو جنگ میں؟ وَلَا تَعْتَدُوا, اور نہ تم زیادتی کی کوشش کرو, اور نہ تم حد سے بڑھنے کی, اور نہ تم زیادتی کرنے کی کوشش کرو. کیوں, کیوں نہ کرو؟ ان اللہ لا يحب المعتدین, بے شک اللہ نہیں وہ محبت کرتا, نہیں وہ محبوب رکھتا. یحبو کا روٹ ورڈ ہا بابا. نہیں وہ محبت کرتا, نہیں وہ محبوب رکھتا المعتدین, زیادتی کرنے والوں سے. واقتلوہم, واقتلوہم, قاتلوہم, فرق کیا ہے؟ قاتلو, اقتلو, وہاں پہ لڑائی ہے, یہاں پہ قتل ہے. قتال اور قتل میں فرق ہے. قتال کا مطلب جنگ اور لڑائی, اور قتل کا مطلب مرڈر, مارنا, قتل کرنا. واقتلوہم, اور تم قتل کرو ان کو. حیث ثقفتموہم, حیث جہاں, ثقفہ کا مطلب ملنا, پانا, ٹو فائنڈ, ٹو گیٹ, جہاں کہیں پاؤ تم ان کو. اور قتل کرو ان کو جہاں تم پاؤ ان کو. وَأَخْرِجُوهُمْ, اور تم نکالو ان کو. خَارِجِین, اور تم نکالو ان کو. کہاں سے نکالیں؟ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ, سے جہاں انہوں نے نکالا تم کو. اخرجو اور اخریجو, فرق ہے اس میں. میں پھر بتا رہی ہوں, وقتلو, قاتلو اور اقتلو میں فرق ہے. قاتلو کا مطلب تم قتال کرو, تم جنگ کرو, بیچ میں الف آ رہا ہے نا, قاف اور تا کے درمیان الف آ رہا ہے. اور تم قتل کرو ان کو جہاں کہیں تم پاؤ ان کو, اور تم نکالو ان کو. من حیث, سے جہاں, اخرجوکم, انہوں نے نکالا تم کو. یہ کیوں کرو؟ والفتنہ, تو اور فتنہ, یہاں پہ فتنے کا ورڈ فتنہ ہی لکھ دیجئے. اشد, زیادہ شدید ہے, زیادہ شدید ہے, زیادہ سخت ہے. من القتل, اب یہاں پہ قتل کا مطلب کیا ہے؟ جنگ لڑائی نہیں, قتل کا مطلب مرڈر ہے, قتل ہے. اور فتنہ زیادہ سخت ہے, زیادہ شدید ہے, زیادہ برا ہے قتل سے. ولا, اور نہ, تقاتلوہم, اب یہ کیا ہے؟ یہ قتل ہے, قاف کے بعد الف آ رہا ہے. کیا مطلب ہوگا؟ اور نہ تم جنگ کرو, اور نہ تم قتال کرو, نہ تم لڑائی کرو ان سے. اور نہ تم جنگ, قتال, لڑائی کرو ان سے. عند المسجد الحرام, پاس مسجد حرام کے, یعنی خانہ کعبہ کے. یہ حدود حرام, حدود حرم جو ہیں, اس میں قتال اور جنگ منع ہے نا, تو اس حوالے سے کہا جا رہا ہے. اور نہ تم جنگ کرو, نہ تم لڑائی کرو ان سے, پاس مسجد حرام کے. حتی, یہاں تک کہ, یقاتلوکم, وہ جنگ کریں تم سے, وہ لڑائی کریں, وہ قتال کریں تم سے. فی ہی, اس میں. اس میں ہی کی ضمیر کس کی طرف ہے؟ ہی سے مراد خانہ کعبہ. یعنی جب تک
دشمنان دین تم سے حرم کی حدود میں قتال یا جنگ نہ کریں, تم مجھ سے قتال نہ کریں. فَإِن قَاتَلُوكُمْ, بس اگر وہ لڑائی کریں تم سے, فَاقْتُلُوهُمْ, پس قتل کرو ان کو, پس مارو ان کو, قتل کرو ان کو. كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ, اسی طرح بدلہ ہے کافروں کا, یہی بدلہ ہے, اسی طرح بدلہ ہے کافروں کا. فَإِن انتحو, بس اگر وہ باز آ جائیں, منع ہو جائیں, رک جائیں. فَإِنَّ اللَّهَ, پس بے شک اللہ غفور الرحیم, بخشنے والا, رحم کرنے والا ہے. وَقَاتِلُوهُمْ, اور تم لڑو ان سے, تم جنگ کرو, قتال کرو ان سے. کب تک کریں؟ حتی, یہاں تک کہ, لا تکون فتنتن, نہ وہ ہو جائے کوئی فتنہ, نہ وہ ہو جائے, نہ وہ رہ جائے کوئی فتنہ, یعنی فتنے کے خاتمے تک جنگ کرو. وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ, اور وہ ہو جائے دین واسطے اللہ کے. فَإِنْ انتَحَوْا, پس اگر وہ باز آ جائیں, نون ہایا, پس اگر وہ باز آ جائیں, وہ رک جائیں, فَلَا, پس نہیں, عُدْوَانَا, زیادتی, پس نہیں زیادتی, إِلَّا, سوائے, یا مگر, على الظالمين, اوپر ظالموں کے. الشهر الحرام, مہینہ حرمت والا. بالشهر الحرام, بازر بھی کا مطلب ایک ساتھ, اور دوسرا مطلب بدلے میں, اس کی جگہ, انسٹیڈ آف, مہینہ حرمت والا, بدلے میں حرمت والے مہینے کے. والحرمات قصاص, اور حرمتوں کے بدلے, مہینہ حرمت والا, بدلے میں حرمت والے مہینے کے, اور حرمتوں کے قصاص. فمن اعتدى, پس جو, فا پس من جو, فَمَنِ اعْتَدَى, پس جو زیادتی کی کوشش کرے, یہ تا کوشش کے لیے ہے, پس جو زیادتی کی کوشش کرے, عَلَيْكُمْ, اوپر تمہارے, فَاعْتَدُوا, پس تم زیادتی کرو. جو زیادتی کرے یا جو حد سے بڑھنے کی کوشش کرے, اوپر تمہارے, پس تم بھی حد سے بڑھو, پس تم زیادتی کرو, عَلَيْهِ, اوپر اس کے. کتنی زیادتی کریں؟ بِمِثْلِ, ساتھ, مثال, مانند, طرح, مَعْتَدَى عَلَيْكُمْ, جو اس نے زیادتی کی اوپر تمہارے. دیکھا, اجازت دی گئی کہ اگر تم پر کوئی زیادتی کرتا ہے تو تم بھی بدلے میں اس کی زیادتی کا جواب دے سکتے ہو, لیکن زیادتی کا جواب کتنی زیادتی سے ہوگا؟ جتنی اس نے کی ہے اتنی ہی زیادتی کرنے کی اجازت ہے. پتھر کا جواب اینٹ سے نہیں دینا, پتھر کا جواب پتھر ہی سے دینا ہے. سمجھ آئے؟ اگر کوئی تم پر زیادتی کرے تو تم بھی اس پر زیادتی کرو. کتنی؟ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ, ساتھ, مثال یا مانند, جو زیادتی کی اس نے تمہارے اوپر. اور بدلہ لیتے ہوئے ویسے کیا کرو؟ وَاتَّقُوا اللَّهَ, اور ڈرتے رہو اللہ سے, تقویٰ کرو, پرہیزگاری کرو, بچتے رہو, ڈرتے رہو اللہ سے. وَعَلَمُوا, اور جان لو, اَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ, کہ بے شک اللہ ساتھ ہے متقیوں کے. وَأَنفِقُوا, نُن فَا قَاف, خرچ, اور خرچ کرو, اور تم خرچ کرو. کہاں پر؟ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, بیچ راستے میں
اللہ کے. ولا اور نہ تلقولا قافیہ ڈالنا گرانا پھینکنا, ویسے ملاقات بھی اسی سے ہی ہے, اور نہ تم ڈالو اور نہ تم ڈالو نہ تم گراؤ بی ای دی کم ساتھ ہاتھوں کو تمہارے الاتہلکا طرف ہلاکت کے, اور خرچ کرو بیچ راہ میں اللہ کی اور نہ تم ڈالو ہاتھوں کو تمہارے ساتھ طرف ہلاکت کے. یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے اگر تم ہاتھ روکے رکھو گے تو اس بخل کو کر کے اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں کو ہلاکت اور تباہی میں نہ ڈالو. وَأَحْسِنُوا اور احسان کرو, وَأَحْسِنُوا اور احسان کرو. احسان کیوں کریں؟ اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ, بے شک اللہ وہ محبت کرتا ہے احسان کرنے والوں سے. صدق اللہ العظیم.